کرتے ہیں آج تو آپ پوچھتے نہیں یہ تحفہ کہاں سے آیا کہاں گیا یہ چل کے رہا ہے اللہ نے مرد کو حاکم بنایا اپنے گھر کے اوپر نگران بنایا عمر رضی اللہ عنہ باہر کے معاملات ہی نہیں گھر کے معاملات پہ اوپر بھی غور کرتے ہیں سوچتے سمجھتے اور اتنی تین آبزرویشن تھی ابن عمر رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہتے ہیں ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ نے جناب عمر کی بیوی عتیقہ بنت زیاد کو تقریباً ڈیڑھ گز کی چٹائی بطور ہدیہ بھیجی جناب عمر نے جب یہ تحفہ اپنی بیوی کے پاس دیکھا تو پوچھا یہ تمہیں کہاں سے ملا انہوں نے کہا ابو موسیٰ اشعری نے مجھے یہ تحفہ بھیجا ہے ہدیہ دیا ہے جناب عمر نے وہ چٹائی ہاتھ میں دی اور اپنی بیوی کے سر پر زور سے دے مار اور کیجیے وہ چٹائی پکڑی یہ نہیں کہا بڑی پیاری چٹائی ہے بہترین برانڈڈ ہے بہت بہت شکریہ بھی ادا کرنا چاہیے تھا یہ کرٹسی ہے یہ تہذیب کا حصہ ہے اسلام تو بے حیائی کے سارے دروازے بند کرتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے کوئی ہم کا مقال کسی کے گھر جائے تو وہاں جا کے دستک دے تو گھر میں اگر کوئی مرد موجود نہیں کوئی خاتون ہے تو وہ نرم زبان سے ہرگز جواب نہ دے آج ہمیں کرٹسی کے ہمیں اچھے مینرز کے سبق پڑھائے جاتے ہیں طوطے کی طرح مینرزم رٹائے جاتے ہیں فرمایا کہ وہ بالکل نرم زبان سے یہ مت کہے کہ کون ہے اور آپ سے کس نے آپ نے کس سے لینا کیوں فرمایا وہ جو باہر کھڑا ہے اگر یہ خاتون اسے نرم زبان سے جواب دے گی تو ہو سکتا ہے اس کے دل کے اندر بیماری ہو اور اس کا غلط مطلب دے وہ سخت زبان میں جواب دے کہ آپ کون ہیں اور آپ نے کس سے ملے اس کو ہلکا سا بھی شائع نہ رہے ہلکا سا بھی شک ہلکا سا بھی خواصت اس کے دماغ میں پیدا نہ ہو فوراً وہ چٹائی اپنی بیوی کے سر پر دے ماری کہ تمہاری یہ جرات یہاں تک ہی بس نہیں کیا اس چٹائی کو پکڑا لے کے چل پڑے ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ کے پاس لے کے چلے گئے کیا کہتے ہیں وہاں گئے یہ نہیں کہا یہ چٹائی کیوں دی کس لیے دی آپ نے جاتے ہی وہ چٹائی ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ کے سر پر دے ماری کیا کہتے ہیں کہتے ہیں اسے لے جاؤ ہمیں اس کی ضرورت نہیں ہے فرمایا کہ تمہاری جرات کیسے ہوئی کہ عمر کے گھر کے معاملات میں تم دخل اندازی کرو تمہیں کس نے یہ کہا کہ میرے گھر میں یہ تحفے ہیں یہ ہدیے میری اجازت کے بغیر بھیجو تمہیں اس چیز کی بالکل اجازت نہیں اب دیکھیں امیر المومنین اس عامل پر بھی اتنا ناراض ہو جو بیت المال کا عامل تھا نگران تھا مقرر اسے کہا تو نے یہ جرات کیوں دی تو نے مال غنیمت میں سے جو مسلمانوں کا مال ہے جس کے اوپر تمام مسلمانوں کا حق ہے تم نے جرات کیسے کی ابو موسیٰ بھی چیزیں نے اس کو بھی ڈانٹا اہل ایمان مثالی حکمران ایسے ہوا کرتے ہیں